بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معزز ناظرين، اکثر لوگوں کے اندر ایک ہندوانہ رواج ہے کہ سر کے اوپر مرچیاں کوئی طریقہ کرتے ہیں، مرچیاں جو ہے نا وہ سر کے اوپر وار کے جلا کے پھینکتے ہیں، یا اس طریقے سے جو کہ گوشت سر کے اوپر سے وار کے اس کا نظر کا اتار کرنے کے لیے اس طرح کے طریقے اختیار کرتے ہیں. اسلام کے اندر ان کا کوئی جواز نہیں ہے. اسلام کے اندر نظر اتارنے کا جو طریقہ اگر آپ کو پتہ ہے، جس کی نظر لگی ہے، تو اس سے کہیں کہ آپ کو وضو کا یا غسل کا پانی دے، آپ اس سے نہا لے تو نظر اتر جائے گی. اگر پتہ نہیں ہے تو اس کے پھر اس کے لیے قرآن اور سنت کا رقیہ ہے، یعنی جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اذکار بتائے ہیں وہ اور قرآن کریم کی تلاوت، ان سے پھر وہ نظر اترتی ہے. معالج کے ساتھ اٹیچ ہونا پڑتا ہے. باقی یہ جو سر کے اوپر مرچیاں پھیر کے یا گوشت پھیر کے یا پتہ نہیں کیا کیا چیز لوگوں نے بنائی ہوئی ہیں، اس طرح کے کرتب کر کے اس کو پھر جلا کے پھینکنا، اس کو راکھ بنانا، تو اس طریقے سے بھائی نظر اتر جائے گی. ایسی نظریں اس طریقے سے نظر نہیں اترتی. تو اس کا جو اسلامک طریقہ ہے اس کے مطابق سے آپ نظر اتروائیں. اللہ تعالیٰ آپ کے اور آپ کے بچوں کو، آپ کے گھر والوں کو شفا عطا فرمائے، نظر بد سے نجات عطا فرمائے. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.